السلام السلام عليكم عليكم ورحمة ورحمة الله الله وبركاته. وبركاته. الحمد الحمد لله لله. الحمد الحمد لله لله نحمده نحمده ونستعينه ونستعينه ونستغفره ونستغفره ونؤمن ونؤمن به به ونتوكل ونتوكل عليه عليه ونعوذ ونعوذ بالله بالله من من شرور شرور أنفسنا أنفسنا ومن ومن سيئات سيئات أعمالنا. أعمالنا. من من يهده يهده الله الله فلا فلا مضل مضل له له ومن ومن يضلله يضلله فلا فلا هادي هادي له. له. أشهد أشهد أن أن لا لا إله إله إلا إلا الله الله وحده وحده لا لا شريك شريك له، له، وأشهد وأشهد أن أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله. ورسوله. أما أما بعد، بعد، فإن فإن خير خير الحديث الحديث كتاب كتاب الله، الله، وخير وخير الهدي الهدي هدي هدي محمد محمد صلى صلى الله الله عليه عليه وآله وآله وسلم. وسلم. وشر وشر الأمور الأمور محدثاتها، محدثاتها، وكل وكل محدثة محدثة بدعة، بدعة، وكل وكل بدعة بدعة ضلالة. ضلالة. أعوذ أعوذ بالله بالله السميع السميع العليم العليم من من الشيطان الشيطان الرجيم، الرجيم، من من همزه همزه ونفخه ونفخه ونفثه. ونفثه. بسم بسم الله الله الرحمن الرحمن الرحيم. الرحيم. ربي ربي اشرح اشرح لي لي صدري صدري ويسر ويسر لي لي أمري أمري واحلل واحلل عقدة عقدة من من لساني لساني يفقه يفقه قولي. قولي. ربي ربي زدني زدني علما، علما، ربي ربي زدني زدني علما، علما، ربي ربي زدني زدني علما. علما. اللهم اللهم انفعني انفعني بما بما علمتني علمتني وعلمني وعلمني ما ما ينفعني ينفعني وزدني وزدني علما. علما. الحمد الحمد لله لله على على كل كل حال، حال، وأعوذ وأعوذ بالله بالله من من حال حال أهل أهل النار. النار. اللهم اللهم أرنا أرنا الحق الحق حقا حقا وارزقنا وارزقنا اتباعه، اتباعه، وأرنا وأرنا الباطل الباطل باطلا باطلا وارزقنا وارزقنا اجتنابه، اجتنابه، وأرنا وأرنا الحقيقة الحقيقة إلى إلى أشيائك أشيائك ما ما هي. هي. اللهم اللهم طهر طهر قلبي قلبي من من النفاق، النفاق، وعملي وعملي من من الرياء، الرياء، واللسان واللسان من من الكذب، الكذب، وعيني وعيني من من الخيانة، الخيانة، فإنك فإنك تعلم تعلم خائنات خائنات الأعين الأعين وما وما تخفي تخفي الصدور. الصدور. میرے میرے بہن بہن اور اور بھائیو، بھائیو، ابھی ابھی بھائی بھائی نے نے جو جو بات بات فرمائی فرمائی کہ کہ ہر ہر طرف طرف پریشانی پریشانی ہے، ہے، جو جو ہے ہے جس کے جس کے پاس پاس ہے ہے وہ وہ بھی بھی پریشان، پریشان، جس جس کے کے پاس پاس نہیں نہیں ہے ہے وہ وہ بھی بھی پریشان. پریشان. آخر آخر کیا کیا وجہ وجہ ہے ہے ان ان چیزوں چیزوں پر، پر، بیماریوں بیماریوں پر، پر، پریشانیوں پریشانیوں پر پر، بڑے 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 سیمینار سیمینار ہوتے ہوتے ہیں، ہیں، بڑی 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 کانفرنسیں کانفرنسیں ہوتی ہوتی ہیں، ہیں، بڑے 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 مکالمے مکالمے بولے بولے جاتے جاتے ہیں. ہیں. الحمدللہ، الحمدللہ، ثم ثم الحمدللہ، الحمدللہ، ہم ہم پیارے پیارے محمد محمد صلی صلی اللہ اللہ علیہ علیہ وسلم وسلم کی کی امت امت میں میں سے سے ہیں، ہیں، تو تو بدنصیبی بدنصیبی یہ یہ ہے ہے کہ کہ ہم ہم اتنے اتنے دور دور جا جا چکے چکے ہیں ہیں کہ کہ آج آج ہمیں ہمیں کوئی کوئی سجائی سجائی نہیں نہیں دیتا، دیتا، راستہ راستہ نظر نظر نہیں نہیں آ آ رہا، رہا، یہ یہ کیسے کیسے ہوگا، ہوگا، کیا کیا کریں کریں گے؟ گے؟ کوئی کوئی کہتا کہتا ہے ہے جادو جادو ہو ہو گیا، گیا، کوئی کوئی کہتا کہتا ہے ہے کسی کسی نے نے کچھ کچھ کر کر دیا. دیا. جس جس سے سے پوچھو پوچھو پریشان پریشان ہے، ہے، غریب غریب ہے ہے وہ، وہ، امیر امیر ہے ہے وہ. وہ. کبھی کبھی ہم ہم نے نے سوچا سوچا ہے ہے کہ کہ آپ آپ صلی صلی اللہ اللہ علیہ علیہ وسلم وسلم تو تو فرماتے فرماتے ہیں ہیں اسلم اسلم تسلم، تسلم، جو جو اسلام اسلام میں میں آ آ گیا گیا وہ وہ سلامتی سلامتی میں میں آ آ گیا. گیا. آج آج میں میں اتنا اتنا اپنے اپنے آپ آپ کو کو غیر غیر محفوظ محفوظ سمجھتا سمجھتا ہوں ہوں کہ کہ بیٹا بیٹا باہر باہر جاتا جاتا ہے ہے تب تب بھی بھی فکر فکر مند مند ہوں، ہوں، بچہ بچہ سکول سکول جاتا جاتا ہے ہے تب تب بھی بھی فکر فکر مند مند ہوں، ہوں، باہر باہر گاڑی گاڑی کھڑی کھڑی ہے ہے تب تب بھی بھی نماز نماز میں میں اللہ اللہ کی کی طرف طرف دھیان دھیان ہونا ہونا چاہیے، چاہیے، جوتے جوتے کی کی طرف طرف خیال خیال آتا آتا ہے ہے کہیں کہیں چور چور نہ نہ لے لے جائے. جائے. اتنے اتنے غیر غیر محفوظ محفوظ ہو ہو چکے چکے ہم، ہم، اس اس کی کی وجہ وجہ کیا کیا ہے؟ ہے؟ نبی نبی علیہ علیہ السلام السلام صلی صلی اللہ اللہ علیہ علیہ وسلم وسلم صحابہ صحابہ کی کی مجلس مجلس میں میں بیٹھے بیٹھے ہوئے ہوئے ہیں ہیں تو تو آپ آپ مہاجرین مہاجرین کو کو مخاطب مخاطب کر کر کے کے کہتے کہتے ہیں، ہیں، آپ آپ فرماتے فرماتے ہیں ہیں کہ کہ مہاجرین مہاجرین کی کی جماعت، جماعت، میں میں ان ان پانچ پانچ چیزوں چیزوں سے سے اللہ اللہ کی کی پناہ پناہ میں میں پکڑتا پکڑتا ہوں ہوں کہ کہ وہ وہ تم تم میں میں نہ نہ آ آ جائیں. جائیں. پہلی پہلی آپ آپ نے نے فرمایا فرمایا کہ کہ جب جب بے بے حیائی حیائی عام عام ہو ہو جائے جائے گی، گی، لوگ لوگ اس اس کو کو برا برا نہیں نہیں جانیں جانیں گے، گے، تو تو اللہ اللہ ان ان میں میں ایسی ایسی بیماریاں، بیماریاں، ایسے ایسے روگ روگ پھوڑ پھوڑ دے دے گا گا جو جو پہلو پہلو میں میں نہیں نہیں تھے. تھے. اب اب آپ آپ اندازہ اندازہ کر کر لیں، لیں، یہ یہ کرونا کرونا ہو ہو گیا، گیا، ڈینگی ڈینگی ہو ہو گیا، گیا، یہ یہ جو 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 بیماریاں بیماریاں ہیں ہیں یہ یہ پہلے پہلے نہیں نہیں تھیں. تھیں. اس اس پر پر بڑے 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 سائنسدان سائنسدان بیٹھتے بیٹھتے ہیں، ہیں، بڑے بڑے بڑے، بڑے، لیکن لیکن کبھی کبھی آپ آپ صلی صلی اللہ اللہ علیہ علیہ وسلم وسلم کی کی طرف طرف توجہ توجہ نہیں نہیں کی کی ہم ہم نے نے کہ کہ آپ آپ نے نے کیا کیا فرمایا، فرمایا، اس اس کی کی وجہ وجہ کیا کیا ہے؟ ہے؟ اسباب اسباب تو تو اللہ اللہ نے نے پیدا پیدا کرنے کرنے ہیں ہیں نا، نا، کرونا کرونا بھی بھی تو تو اللہ اللہ کی کی مخلوق مخلوق ہے ہے نا، نا، اللہ اللہ ہی ہی نے نے پیدا پیدا کیا کیا نا، نا، جن بھی جن بھی اللہ اللہ نے نے پیدا پیدا کیا کیا ہے، ہے، تو تو اللہ اللہ کے کے حکم حکم سے سے ہی ہی سب سب کچھ کچھ ہوتا ہوتا ہے. ہے. اب اب ان ان سے سے کیسے کیسے بچنا بچنا ہے؟ ہے؟ جو جو نبی نبی صلی صلی اللہ اللہ علیہ علیہ وسلم وسلم نے نے بتا بتا دیا، دیا، جب جب بے بے حیائی حیائی عام عام ہو ہو جائے جائے گی، گی، لوگ لوگ اس اس کو کو برا برا نہیں نہیں جانیں جانیں گے، گے، مجھے مجھے کیا کیا ہے؟ ہے؟
کرتا ہے خود بھرے گا. اس زبان سے کہہ تو دے اچھے انداز سے. تو دیکھو آپ نے فرمایا اس کی وجہ ہے, بیماریوں کی آنے کی وجہ یہ ہے کہ بے حیائی عام ہوگی, لوگ اس کو برا نہیں جانیں گے. دوسری بات آپ نے فرمائی کہ جب لوگ ناپ تول میں کمی کریں گے. اب ذرا ہم آج کے موجودہ دور میں ذرا اپنا جائزہ لیتے ہیں. یہ چند باتیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. جب لوگ ناپ تول میں کمی کریں گے تو اللہ تبارک تعالیٰ ان پر ظالم حکمران مسلط کر دے گا. اب ناپ تول میں کمی کسے کہتے ہیں؟ صرف تولنے والا, ریڑھی والا؟ میں ناپنے والا ہوں مجھے نہیں, میں بولنے والا مجھے نہیں, میں لکھنے والا مجھے نہیں, جو بھی اس معاملے میں ہوگا. جب ہم ناپ تول میں کمی کریں گے اللہ ہم پر ظالم حکمران مسلط کر دے گا. وہ تم پر رحم نہیں کریں گے, مہنگائی کا عذاب ہوگا, کساد بداری ہوگی. ہے پیسے لے کر گھومتے ہو, خالص مل جائے, دودھ خالص مل جائے, 250 کلو 250 روپیہ دوں گا خالص. اگر مالک ایماندار ہے تو ملازم بے ایمان ہے, وہ راستے میں لاتا لاتا دودھ میں پانی ڈال دیتا ہے. اس کو کساد بداری کہتے ہیں. دو باتیں ہو گئی. ذرا میں نے اور آپ نے جائزہ لینا ہے کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہوا ہے, یہ قیامت تک کے لیے آپ کی بات ہے. جب لوگ بے حیائی نہیں سمجھیں گے تو ان پر بیماریوں کا عذاب آئے گا. جب ناپ تول میں کمی کریں گے اللہ ظالم حکمران مسلط کر دے گا. تیسری بات, جب لوگ زکات نہیں دیں گے تو اللہ تمہارا پانی بند کر دے گا. اگر جانوروں کا خیال نہ ہو تو اللہ تمہیں پانی کا گھونٹ نہ دے. آج اگر مجھے آپ کو پانی مل رہا ہے, جو میرے آپ ہیں معاملات, ذرا میں اپنا جائزہ لوں, تو اگر جانوروں کا خیال نہ ہو تو اللہ پانی کا گھونٹ نہ دے. ہم زکات بھی ایک اپنے اوپر سمجھتے ہوئے کہ میرے اوپر یہ مسلط کیا گیا, حالانکہ وہ دینے والا بھی وہ ہے. ہاں جی, کبھی زکات سے مال کم نہیں ہوتا. اور پھر ہم نے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں, سارا سال صدقے کی نیت سے کرتے رہتے ہیں, جب زکات کی باری آتی ہے تو اس میں وہ زکات میں کنورٹ کر دیتے ہیں. یہ یار وہ 20,000 وہ کنویں کے لیے دیتا ہے, وہ بھی لکھو. حالانکہ صدقہ اور زکات علیحدہ علیحدہ دو چیزیں ہیں. جب زکات نہیں دیں گے تو اللہ تمہارا پانی, آپ زیادہ لے لیں اپنا, جہاں بھی جائیں پانی کا مسئلہ بنا. کہیں اتنا پانی آتا ہے کہ وہ بال بن جاتا ہے. اب چوتھی بات, جب حکمران اللہ رسول کے مطابق نہیں چلیں گے, حکمران عمرہ جو ہیں اللہ اور رسول کے مطابق نہیں چلیں گے تو اللہ باہر سے دشمن تم پر مسلط کر دے گا. آئی ایم ایف او, ورلڈ بینک, ایشین بینک, وہ تمہارے اوپر اللہ مسلط کر دے گا. وہ تمہارا ہاتھ باندھ دے گا. اپنی مرضی سے تم کوئی پالیسی نہیں بناؤ گے, تمہارے ہاتھ باندھ دے گا اور اپنے حصے کا بھتہ تم سے لے گا. لیتا ہے سود کی شکل میں, پیسہ وہی ہے ان کا لیکن وہ بھتہ لے رہا ہے ہم سے, سود لے رہا ہے. اس کی وجہ, ہم دعویٰ تو کرتے ہیں ہم مسلمان ہیں لیکن ایک بات ثابت نہیں ہوتی, نہ میرے جسم سے نہ میرے معاملات سے. مسلمان کا معنی نہیں میں سمجھا, مسلمان کا معنی ہے بات ماننے والا, تابے دار, جو اللہ دے, جو اس کا رسول دے. وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا, جو میرا رسول تمہیں دے اسے لے لو, جسے منع کرے اسے منع ہو جاؤ. اب میں اور آپ دیکھ لیں ہمارا کیا حال ہو رہا ہے. میں تو کہتا ہوں یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو پیشن گوئی فرمائی پاکستان کے لیے فرمائی, کہ آج کے حالات سے دیکھ لیں, یہ جو میں چیزیں پہلے بیان کرتا آ رہا ہوں. اب پانچویں چیز یہ ہے کہ جب اللہ اور اس کے رسول کے مطابق فیصلے نہیں ہوں گے, اللہ تمہیں آپس میں لڑا دے گا. تم لڑو گے, لڑے ہو ایسے ایک دوسرے کے دشمنوں کو, اتنا تو کافر بھی تمہارا دشمن نہیں ہے. یہ پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں میں نے بتائی ہیں, کوئی سٹوری نہیں بتائی.
اور اب میں لیتا ہوں ذرا جائزہ، کیا واقعی میں ہوں جو اللہ چاہتا ہے؟ ابھی میں نے جو دعا پڑھی اللہ مطہر قلبی من النفاق، کیا واقعی میرا دل جو ہے نفاق سے پاک ہے؟ اللہ مطہر قلبی من النفاق وعملی من الریا واللسان من الكذب وعینی من الخیان فإنک تعلم خائنات العیون وما تخفی الصدور، اے اللہ میرے دل کو نفاق سے پاک کر دے.